امام زمانہ کی صحت و سلامتی کے لیے صلوات اللہم صل علی محمد و آل محمد. اکرم البنین سے علی نے کیا جس کی خاطر وہ شیر جیاں آ گیا. بول اٹھے مرتضیٰ یہ تو عباس ہے میرے شبیر کا قدردان گیا. خوش ہے حسنین ام البنین و علی خلد سے فاطمہ نے بھی دی تہنیت. ام کلثوم و زینب ہوئی سجدہ ریز ان کے سر پر کل سائبہ آ گیا. وارث حمزہ و جعفر و مرتضی تا قیامت علمدار فوج خدا. عزم و ضبط و شجاعت اطاعت وفا خدمت و استقامت نشان آ گیا. دستگیری کرے گا جو ہر ایک کی باوجود کے ہوں گے قلم اس کے ہاتھ. ایک لقب جس کا باب الحوائج بھی ہے وہ مطیع امام زمان گیا. جیت جی وہ رہا بھوکا پیاسا مگر اس کے صدقے پپلتے ہیں جن و بشر. خادم خاص جنت کے سردار کا عبد صالح جوان جنا گیا. الکماب بھی ہے جس کے زیر قدم ہر جگہ جس کا لہرا رہا ہے علم. گرب اس کے قدم شرق جس کی جبھی رونق محفل کن پکاں آ گیا. روک سکتا ہے نظروں سے لشکر کو جو چھین سکتا ہے گھاٹے کنیزے سے جو. جس کو باد شہادت بھی غازی کہیں وہ جوانوں جری پہلوان آ گیا. فاطمہ کی امانت سمجھ کر مجھے اپنی آغوش میں قبر نے رکھ لیا. مجھ سے ملنے کو آئے علی جب سنا میرے عباس کا مدح خوان آ گیا. سبط جعفر جو تھا عام سا آدمی کرتے کرتے ثنائے نبی اولی سایہ پرچم مولا عباس نے چلتے چلتے کہاں سے کہاں آ گیا. عبد ام البنین سے علی نے
جس کی خاطر وہ شہر